बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। अदलिया अपना काम ठीक से कर रही है या नहीं, ये बहस उस मौके पर छिड़ गई जब आगा इफ्तिखारुद्दीन मिर्ज़ा, जो कि रावलपिंडी के एक ज़ाकिर हैं, आलिम हैं, उन्होंने जजिस से मुताल्लिक गालियों से भरपूर एक बयान दिया। दोस्तों, हम जायज़ा लेते हैं कि आगा इफ्तिखारुद्दीन मिर्ज़ा ठीक कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं। इस बात में तो कोई शक नहीं है कि आगा इफ्तिखारुद्दीन मिर्ज़ा ने जो अंदाज़ अपनाया है वो मुनासिब नहीं है। मस्जिद में मिंबर पे बैठकर या दाढ़ी वाला आदमी ज़ाकिर इस तरह की गालम गलोच करे, वो कतन मुनासिब नहीं है। उसको आप कभी भी डिफेंड नहीं कर सकते। ना मैं इसको कर रहा हूँ, ना मैं कह रहा हूँ कि वो अच्छी बात थी। वो जुल्म है, ज़्यादती है। ये गालियाँ आप किसी भी आम इंसान को भी नहीं दे सकते। अगर आप मेरी बात से इख्तलाफ करते हैं तो कमेंट में मुझे भी नहीं दे सकते, और मैं आपको नहीं दे सकता। अगर आप मुझे देते हैं तो गालियों से तो हम आगे बढ़ते हैं। जो वो बात कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो सियासतदान हैं ये जजिस को काबू में रखते हैं, अदलिया अपना काम ठीक से नहीं कर रही है। हम इस चीज़ का जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि किसी भी मुल्क में अदालतों की अहमियत कितनी ज़्यादा होती है। कोई भी मुल्क हो, वो 3 अहम पिलर्स पर खड़ा होता है, अहम सतूनों पर होती है उसकी इमारत। वो 3 अहम पिलर्स अदलिया, इंतज़ामिया और मुकन्नना है। अदलिया आपकी अदालतें यानी कि जुडिशरी, इंतज़ामिया यानी कि हुकूमत, और मुकन्नना यानी कि कानून साज असेंबली, आपकी पार्लियामेंट और आपका सेनेट, जिन्होंने कानून साजी करनी है, नए कवानीन बनाने हैं। ये 3 अहम पिलर हैं। और बहुत से लोग अब मीडिया को चौथा सुतून कहने लगे हैं कि मीडिया पाकिस्तान का या किसी भी मुल्क का चौथा सुतून होता है। बहरहाल, इनमें से जो सबसे अहम है वो अदलिया है। कैसे? आपने ये बड़ा मशहूर मकौला सुन रखा होगा कि जब सर विंस्टन चर्चिल जो हैं, उनके मुल्क में जंग लग गई और उन्हें लगा कि अब वो हार जाएंगे, बड़ी मुश्किल में फंस गए, तो उन्होंने क्या सवाल किया था? क्या अदालतें ठीक से काम कर रही हैं? उन्होंने कहा जी हाँ, कर रही हैं। बोले बस फिर ठीक है, फिर मुल्क चलता रहेगा। इसी तरह से आपने एक और बड़ी मशहूर लाइन सुन रखी होगी कि जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड। ये पाकिस्तान की अदालतों पर मुकम्मल पूरा आता है। आइए जायज़ा लेते हैं पाकिस्तान की अदालतें कैसे काम कर रही हैं और उनमें क्या कुछ हो रहा है। इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, जिसका नाम अदालत उज़्मा, अंग्रेज़ी में सुप्रीम कोर्ट है, वो अदालत, वहाँ पर इस वक्त 43,000 पेंडिंग केसेस हैं। वो केसेस जिन पर फैसला आना है, और उनमें बहुत ताख़ीर होती है बाज़ औक़ात। एक तो ये पहलू है कि पेंडिंग केसेस अदालतों में बहुत ज़्यादा होते हैं। दूसरा ये है कि जजेस इन्फ्लुएंस में आकर फैसला देते हैं। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये साबिक जजेस कह रहे हैं। आप इफ्तिखार अहमद के साथ जियो न्यूज़ पर मौलवी तमीज़ुद्दीन केस का इंटरव्यू उठाकर देख लीजिए। बहुत से जजेस हैं जो रिटायरमेंट के बाद मुंह खोलते हैं और बताते हैं कि उनसे कैसे, किन हालात में, क्यों फ़ैसले लिए गए। अदालत ने पहला जुल्म जब एक ऐसा वाक़या सामने आता है, जब लगता है कि जजेस ने इंसाफ नहीं किया, उनसे करवाया गया है, ये जजेस से फ़ैसला लिया गया है किसी भी दबाव में, उनको रिश्वत देकर करवाया जा सकता है, उनको किसी वजह से खौफ का शिकार करके कि तुम्हारे साथ ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसे करके भी करवाया जा सकता है, या फिर और किसी ज़राए से भी करवाया जा सकता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता जाऊंगा। सबसे पहला अदालती कत्ल जो पाकिस्तान की तारीख में मशहूर है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का है, जो कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा थे। पाकिस्तान को आइन दिया, पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाने की बुनियाद रखी। उनको अदालती फ़ैसले के ज़रिए फांसी दी गई थी, जबकि उस अदालत के जज ने बाद में इस बात का इकरार किया था कि वो गलत फ़ैसला था और मुझसे प्रेशर में करवाया गया था। तो एक बंदा कत्ल हो गया, एक लीडर इतना बड़ा मार दिया अदालतों ने आपकी, और आप बैठे हुए हैं। उसके बाद अगर आप ज़रा सा आगे बढ़ें तो जस्टिस क़य्यूम वाला मामला है, जिनको शहबाज शरीफ साहब फ़ोन करके कहते हैं कि केस ऐसे चलाओ, फ़ैसला ये आना चाहिए, और वो ऑडियो कॉल लीक हो जाती है। तो एक जज को सियासतदान कंट्रोल कर रहा है। भुट्टो वाले केस में जज को ज़ियाउल हक ने कंट्रोल किया। थोड़ा सा और आगे आएँ आप तो मज़ीद केसेस बढ़ते जाएंगे और मिलते जाएंगे। हाल ही दिनों की बात कर लेते हैं। नवाज़ शरीफ पर जो एहतसाब अदालत में केस चला है, उसके जज अरशद मलिक, जिन्होंने फ़ैसला सुनाया था, जिन्होंने नवाज़ शरीफ को सज़ाएँ दी हैं, वो जज अरशद मलिक की एक वीडियो सामने आती है जिसमें वो बता रहे हैं कि मुझसे तो प्रेशर में मेरा एक वीडियो क्लिप मुझे दिखाया जो कि निजी नौइयत का था, जो मैं पब्लिक नहीं कर सकता, जिसके बाद मैं अपनी फैमिली को फेस नहीं कर सकता, वो मुझे दिखाया और उसके बाद मुझसे फ़ैसला ले लिया। फिर वो आपको एक इंस्ट्रूमेंट की तरह बजाते हैं और वो जैसा फ़ैसला लेना चाहें वो ले लेते हैं। अब ये वो कौन है, ये एक अलग बहस है, और वो ठीक करते हैं या गलत करते हैं वो भी अलग बहस है। इस पर किसी और दिन से। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये अदालतें काम कैसे करती हैं। दोस्तों,
سب سے پہلے کسی بھی لوور لیول کی کورٹس ہوتی ہیں جنہیں سیشن کورٹ کہا جاتا ہے، یہ ہر شہر میں بنی ہوئی آپ کو ملیں گی، اور یہ پہلا عدالتی سٹیپ ہے. عدالت کی جو عدلیہ کا نظام ہے اس کی بنیادی اکائی ہے، یہاں سے عدالتیں اوپر کی جانب بڑھتی ہیں. ان سیشنز کورٹ کے بعد آ جاتی ہیں آپ کی ایپلیٹ کورٹ، یا پھر وہ کورٹ جہاں پر آپ اپیل لے کے جاتے ہیں، یا پھر صوبائی سطح پر واقع ہائی کورٹس. ہر صوبے کی اپنی ایک ہائی کورٹ ہے، پنجاب کی اپنی، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا وہ اس صوبے کے معاملات کو دیکھے گی اور وہ پورے صوبے کی سطح پر ہے. اسلام آباد کے لیے الگ سے بنائی گئی کیونکہ اسلام آباد کسی صوبے میں نہیں آتا، وہ فیڈرلی ایڈمنسٹریٹڈ ہے. اسی طرح سے ان ہائی کورٹس کے بعد نکلیں گے تو پھر آپ کے پاس آ جاتی ہے سپریم کورٹ، جو کہ پورے پاکستان کی سطح پر ہے. یہ 3 درجے ہیں بنیادی. اس کے علاوہ بھی عدالتیں ہیں، احتساب عدالت ہے، پاکستان میں ملٹری کورٹس بھی ہیں جہاں پر فوجیوں کے کچھ معاملات چلتے ہیں. احتساب عدالت جو کہ نیب کی جانب سے بنائی گئی ہیں. انسدادی دہشت گردی کے مقدمہ ہوگا اس کی الگ عدالت ہے، اگر کوئی منشیات والا کیس ہوگا تو اس کی الگ عدالت ہے. وہ سارے مقدمے اس طرف چلے جاتے ہیں. عام کیسز جو ان عدلیہ کے پاس آتے ہیں ان میں سے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں 43,000 کیسز پینڈنگ ہیں. پاکستان کی تاریخ کی حالیہ تاریخ اٹھائیں تو وہ جج جو کہ بہت کم بولے ہیں، جنہوں نے ٹر کم کی ہے، کام زیادہ کرنے کی کوشش کی ہے، وہ ہیں جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب. انہوں نے آئی تھنک 100 موٹو نوٹس لیا تھا، وہ بھی آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے پر، اور وہ کیس بھی وہ نمٹا کر گئے تھے. اس سے پہلے ثاقب نثار صاحب، یا اس سے پہلے افتخار چودھری، اور حالیہ جسٹس گلزار صاحب، ان کی جانب سے بہت سے 100 موٹو لیے گئے ہیں. نمٹائے جاتے ہیں نہیں جاتے ہیں یہ تو وقت بتائے گا، لیکن جو ماضی کے ججز گزرے ہیں جو بہت متحرک نظر آئے، انہوں نے عدلیہ کے کیسز میں اضافہ ہی کیا ہے اور وہ پینڈنگ کیسز ہیں. اب ہم آتے ہیں کہ آپ کو ان عدالتوں سے کیا ملتا ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یو. آپ نے سنا ہوگا پاکستان میں ایک جملہ بڑا مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی دشمن کو بھی سرکاری عدالتوں اور سرکاری اسپتال سے بچائے، کیونکہ وہاں جاؤ گے تو چمڑی اتار لیں گے. کیسے؟ اسپتالوں کی بات پھر کبھی، عدلیہ کی بات ہو رہی ہے. آپ عدالت میں پہنچیں گے تو ایک تو وہاں کا ماحول، وہ ٹوٹی پھوٹی عمارتیں، اور وہاں پر وکلاء، ہتھ کڑی لگے ملزم، کوئی شریف بندہ چلا جائے تو اس کی ویسے ہی وہاں پر جنازہ نکل جاتا ہے عزت کا. اس کے بعد آپ جائیں گے، پہلی سماعت جج صاحب چھٹی، دوسری سماعت میرا وکیل نہیں آیا، تیسری سماعت تمہارا وکیل نہیں آیا، چوتھی سماعت میرے پیٹ میں درد، چھٹی سماعت جج صاحب امریکہ، ساتویں سماعت سٹے لے لیا، آٹھویں سماعت فلاں ہو گیا، نویں سماعت 4 سال، 5 سال، 10 سال، ایسے کیسز چلتے ہیں. اور اگر کسی نے آپ کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا اور آپ جیل سے باہر آنا چاہ رہے ہیں، لیٹ سپوز خدا نخواستہ آپ پر قتل کا الزام لگا ہے، الجزیرہ نے ایک پاکستانی لڑکے پر اسپیشل ڈاکومنٹری بنائی تھی، میں اس کا لنک بھی شیئر کر دوں گا آپ کے ساتھ، جس میں وہ لڑکا جیل میں 28 سال گزارتا ہے. 28 سال. وہ اتنا سا بچہ ہوتا ہے جب اس کو جیل میں لے کر جایا جاتا ہے، پاکستانی جیل، لاہور کی جیل، وہاں سے نکلتا ہے تو وہ 28 سال کا بڑا ایک انکل بن کر آتا ہے، اور پھر اس کی شادی کروائی جاتی ہے. اسی طرح سے بہت سے کیسز ایسے ہوئے ہیں جب نیچے والی عدالت سے معاملہ گیا ہائی کورٹ میں، پھر وہاں سے سپریم کورٹ میں. جس دن سپریم کورٹ کے جج نے یہ فیصلہ دیا کہ ہاں بھائی ملزم مشتاق وہ اس کیس میں قصوروار نہیں ہے، اسے رہا کر دیا جائے. اچھا جی رہا کر دیتے ہیں، نیچے جاؤ واپس صوبے کی سطح پر، کون ہے یہ مشتاق، اور جاؤ وہ جیلم کی فلاں جیل میں پڑا ہے، جا کے چیک کرو، مشتاق کو بولو تمہیں رہا کر رہے ہیں. جب مشتاق کے پاس پہنچتے ہیں تو وہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ مشتاق صاحب تو 3 مہینے پہلے مر چکے ہیں، جیل میں ہی سڑ کے مر گئے ہیں. اور ایسے میں آپ کو 5 یا 10 سے زیادہ کیسز دکھا سکتا ہوں. یہی عدالتیں ہیں جن سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آسیہ بی بی کو ملک سے باہر بھیجنا ہے تو آپ فیصلہ لے سکتے ہیں، اور وہ جاتی ہیں. انہی عدالتوں سے اور بھی بڑے فیصلے آتے ہیں. جہانگیر ترین صاحب ہیں، ان کا کیس ہے، نواز شریف ہیں، اور باقی معاملات. ایک نیا سوال اٹھتا ہے ہر فیصلہ سامنے آنے کے بعد کہ یہ کیسا ہوا ہے. ڈان اخبار کی ہیڈ لائن ہوتی ہے دی بیلنسنگ ایکٹ، عدالتی فیصلوں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہ آپ نے بیلنس کیا ہے، ان کو بھی خوش کیا، ان کو بھی خوش کیا. ارے اس پر اگر آپ اتنے صاف ہوتے تو نوٹس لے لیتے، نہیں لیا گیا آج تک. تو دوستو ہمارا جو عدلیہ کا نظام ہے اس میں کچھ نقائص ہیں. اب بہت سے ایسے نقائص بھی ہیں جہاں پر وہ جسٹیفائڈ ہیں، ججز کم ہیں، عدالتیں کم ہیں. جسٹس آصف سعید کھوسا نے ویڈیو لنک کے ذریعے سماعت شروع کی، ماڈل کورٹس کا قیام عمل میں آیا جن کے ذریعے کیسز کو نمٹانا تھا، اور جسٹس آصف سعید کھوسا ہی وہ واحد جج تھے جن کے دور میں تیزی سے کیسز کو نمٹایا گیا. انہوں نے نہ ادھر دیکھا نہ ادھر دیکھا، نہ اسپتالوں کے دورے کیے، نہ پارکس کا چکر لگایا، نہ ڈاکٹر کو ڈانٹا، نہ اس کو ڈانٹا، اپنی کرسی کا بھرم نہیں جھاڑا، کام کیا. تو ان کے دور میں ہم نے دیکھا کہ جو زیر التوا کیسز تھے وہ تیزی سے گھٹ گئے. لہٰذا میرے خیال سے پاکستان کی عدالتیں جو انتہائی اہم ستون ہیں اس ملک کا، وہ ٹھیک سے کام نہیں کر رہی ہیں. ان کے بہت مسائل ہیں، وہاں ججز کی کمی ہے، عملے کی کمی ہے، فنڈز کی کمی ہے.
ویژن کی کمی ہے, قانون سازی کی کمی ہے, جوڈیشل اصلاحات جن کی بات کی جاتی ہے وہ بہت ضروری ہیں. ہمارے ہاں سٹے لے لینا, فلاں لے لینا, جو قانونی پیچیدگیاں ہیں, 1800 کا قانون چلا رہا ہے, 2020 آ گیا, اس کو بدلنا پڑے گا, اور یہ بھی آج تک کوئی تبدیلی نہیں لائی گئی. تحریک انصاف حکومت کا یہ دعویٰ تھا کہ اقتدار میں آ کر ایسا کر لیں گے, مگر اب تک ایسا نہیں ہو سکا ہے. تو دوستو یہ ہے پاکستانی عدلیہ کی کارکردگی, جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آغا افتخار الدین مرزا ٹھیک کہہ رہے ہیں یا پھر غلط کہہ رہے ہیں. آپ کی جو بھی رائے ہے کامنٹ کے ذریعے اظہار کیجیے گا, اور میری آپ کے لیے یہ دعا ہے کہ آپ کا پاکستانی عدالتوں کا چکر نہ لگے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ, میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.